इसी दुकान में एक सूखा लंबा तड़ंगा आदमी लंबी गर्म सदरी पहने बैठा सिगरेट पीते हुए मेरी तरफ गौर से देख रहा था। मेरा माथा ठिनका, मगर मैंने किसी किस्म की घबराहट का इजहार न किया और जय माता शेरां वाली का नारा लगाते हुए दुकान से बाहर निकल आया। अब मुझे ये मालूम नहीं था कि बाग जोगियां वाला किस तरफ है। धूप निकली हुई थी, दिन रोशन था। मैं एक हाथ में तरशूल वाली छड़ी और दूसरे हाथ में मनकों की माला लिए बाजार में से गुजर रहा था। लोगों की भीड़ थी, इनमें साइकिल रिक्शे और तांगे भी घुसे हुए थे। एक आदमी से मैंने जोगियां वाले बाग का रास्ता पूछा और उधर को चल पड़ा। लारियों के अड्डे पर लोगों का हुजूम था। मैं सड़क पार करके दूसरी तरफ आया तो किसी ने पीछे से आवाज दी, महाराज। मैंने मुड़कर पीछे देखा। पीछे वही सूखा साखा सदरी वाला मुश्तबा आदमी मेरी तरफ बढ़ रहा था। मैंने कहा, क्या बात है बच्चा? मैंने महाराशियों के अंदाज में कहा। वो आदमी जो यकीनन CID का आदमी था मेरे करीब आ गया। बड़ी नरम जबान में बोला, महाराज आप माता जी के दर्शनों को जा रहे हैं। उसकी आवाज में नरमी और लजाजत थी, मगर कमबख्त चमकीली आंखें बड़ी गहरी और तेज नजरों से मुझे देख रही थी। साफ जाहिर था कि उसे मुझ पर शक है कि मैं दुश्मन का जासूस हूँ। मैं पूरी तरह अपने हवास में रहा। इन तजर्बों में दरअसल मैं कई बार गुजर चुका था, लेकिन चूंकि मेरे माजी की तबाहकारियों का मरकज पठानकोट करीबी था, इसलिए अंदेशा था कि कहीं इसने मुझे पहचान ना लिया हो। ऐसी सूरत हाल में मेरे लिए मुश्किलात पैदा हो सकती थी। फिर भी मैंने उसे खातर में ना लाया और तरशूल का रुख आसमान की तरफ करके बोला, बच्चा ये तो भगवान की लीला है, जिसका प्रकाश तो माता जी के पवित्र स्थान में है। हम तो भगवान के दर्शन करने आए हैं। ये बात मैंने अमृतसरी पंजाबी लहजे में कही थी। महाराज आप कहाँ से हैं? उसने मुझसे पूछा। अमृतसर से बच्चा। हम दरग्याना मंदिर में राम नाम का जाप करते हैं, श्री कृष्ण के भक्तियों की सेवा करते हैं। क्या तुम्हें कोई और इदरास करनी है माता के आगे? श्री कृष्ण के भक्तियों की सेवा करते हैं, क्या तुम्हें कोई और अरदास करनी है माता के आगे? हाँ जी। वो बोला, मेरी पत्नी बीमार है, इसके लिए प्रार्थना करना माता जी के कदमों में। तेरी पत्नी अच्छी हो जाएगी बच्चा, जा, हमने कह दिया, जय माता शेरां वाली की। ये कहकर मैं आगे बढ़ गया। अब मैंने अपना रुख बदल लिया था। मैं अभी बाग जोगियां वाला में अपने पाकिस्तानी साथी की झोंपड़ी में नहीं जाना चाहता था। मैं सड़क पर चलता चला गया। मेरी दाईं जानिब जोगियां वाला बाग था। मैं आगे जाकर बाग में दाखिल हो गया और एक दरख्त तले आलती पालती मारकर बैठ गया। मैंने किन आंखियों से इर्द गिर्द का जायजा लिया, मुझे वो CID का आदमी कहीं दिखाई न दिया। दो हिंदू औरतें जिन्होंने सफ़ेद और नीली साड़ियाँ पहन रखी थी, मेरे सामने आकर हाथ बांध कर अदब से बैठ गईं। मैं उनसे बातें करने लगा, मगर मेरी तेज निगाहें अब भी बाग में CID के आदमी को तलाश कर रही थी। दोपहर हो गई थी। कुछ और औरतें मेरे पास आ गईं। कोई घर से मेरे लिए खीर ले आई, कोई कचौरियाँ और दूध ले आई। किसी ने दही का प्याला और सफ़ेद चावल पेश किए। मुझे भूख लग रही थी। मैंने चावल और कचौरियाँ खा लीं, थोड़ी सी खीर भी चखी। औरतें अपनी अपनी परेशानियां और मुसीबतें बयान करने लगी। मैंने उन्हें तसल्ली दी कि माता शेरां वाली उनके कष्ट दूर कर देगी। मुझे जम्मू पहुंचते ही जोगियां वाले बाग में मुकीम अपने एजेंट साधु माता दास से राब्ता करने की हदायत की गई थी। इस कमबख्त CID वाले ने मेरा रास्ता खोटा कर दिया था। बहरहाल मैं चौकस बैठा था। तीसरे पहर मैंने अपने अकीदतमंदों को वहां से भगा दिया। फिर मैं वहां से उठा और बाग के बड़े गेट की तरफ चल पड़ा। अपने एजेंट की झोंपड़ी मुझे दूर ही से नजर आ गई। सफेदे के दरख्तों की छांव में बनी हुई थी। झोंपड़ी के बाहर 2 औरतें और 2 मर्द बैठे थे। साधु माता दास मुझे दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने बजायर झोंपड़ी के करीब से आगे निकलते हुए रुक कर झोंपड़ी की तरफ देखा और तरशूल उठाकर माता शेरां वाली का नारा लगाया। मेरा ख्याल था कि अपना एजेंट झोंपड़ी में होगा, मेरा नारा सुनकर बाहर आ जाएगा, मगर झोंपड़ी से कोई साधु बरामद न हुआ। मैं झोंपड़ी के आगे एक तरफ होकर बैठ गया। एक आदमी झोंपड़ी के साथ लगा कुंडी डंडे से भंग घोट रहा था। वो थोड़ी थोड़ी देर बाद सबज भंग में पानी का छींटा दे देता था। मैं माला फेरने लगा। थोड़ी देर बाद झोंपड़ी के अंदर एक तिमतिमाए हुए सुर्ख और सफेद चेहरे और स्याह काली लिट्टों वाला साधु बरामद हुआ। उसके अकीदतमंद मर्द औरतें अदब से झुक गईं। साधु ने मेरी तरफ निगाह उठाकर देखा और बोला, महाराज तुम कौन हो? मैंने तरशूल ऊपर उठाकर कहा, माता शेरां वाली के दर्शनों को कटरा जा रहे हैं, सोचा तुम्हारे भी दर्शन करते चलें, क्योंकि महाराज भी तो अभ्यासी ऋषि मनी हैं। अभी तक इस बात की तस्दीक नहीं हुई थी कि अपना एजेंट यही शख्स है या नहीं। दूसरे लोगों की मौजूदगी में इससे खुलकर कोई बात नहीं कर सकता था। ये सुर्ख और सफ़ेद मजबूत जिस्म वाला साधु झोंपड़ी के आगे बिछी हुई हिरन की खाल पर बैठ गया।
ایک عورت جلدی سے اٹھ کر اس کے چرنوں میں بیٹھ گئی اور پاؤں دابنے لگی۔ انہوں نے سادھو کی سیوا شروع کر دی۔ اسی دوران میں چاروں طرف ایک نگاہ ڈال چکا تھا۔ وہ CID والا آدمی نہ مجھے باغ میں دکھا اور نہ ہی بازار کی جانب کسی جگہ دکھائی دیا۔ ہو سکتا ہے وہ CID کا آدمی نہ ہو، لیکن میری آنکھیں دھوکہ نہیں کھا سکتی تھی۔ بہرحال وہ اس جگہ موجود نہیں تھا، اور اگر تھا بھی تو مجھے نظر نہیں آ رہا تھا۔ اب میں چاہتا تھا کہ اس سادھو کے بارے میں معلوم کروں کہ کیا واقعی یہی میرا ایجنٹ ہے، مگر اس کے عقیدت مند ٹس سے مس نہیں ہو رہے تھے۔ میں اس سے چند قدم کے فاصلے پر گھاس پر بیٹھا مالا پھیر رہا تھا۔ میں نے ذرا سا کھانس کر کہا، مہاراج سنا ہے اوپر پہاڑوں پر پون پتر کا استھان بھی ہے۔ سادھو نے بے نیازی سے کہا، ہاں مہاراج۔ اس کا چیلا بھنگ پیالے میں ڈال کر لے آیا۔ پیالہ اس نے سادھو کے سامنے گھاس پر رکھ دیا اور خود ہاتھ باندھ کر ایک طرف بیٹھ گیا۔ میں نے دوسرا فیلر پھینکا، مہاراج سنا ہے اوپر کوئی جھیل میں نیلا مروارید پایا جاتا ہے۔ اس سوال کا جواب نہ آیا۔ میں نے سادھو کی طرف نگاہ کی، وہ اپنی جگہ پر ساکت بیٹھا تھا۔ اچانک اس نے جے ماتا کا نعرہ لگایا اور اپنے قریب بیٹھی عورتوں اور مردوں کی طرف ہاتھ کا اشارہ کر کے بولا، چلو جاؤ، اب چلے جاؤ تم لوگ، ہماری سمادھی کا سمے ہو گیا ہے۔ عقیدت مند عورتیں اور مرد سادھو کو ماتھا ٹیک کر اٹھے اور ہاتھ جوڑے چلے گئے۔ تیر ٹھیک نشانے پر بیٹھا تھا۔ نیلا مروارید زبردست خفیہ کوڈ تھا جس کو یہ سادھو سمجھ گیا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ یہی وہ ایجنٹ تھا جس سے مجھے رابطہ پیدا کرنے کے لیے کہا گیا تھا۔ سادھو نے ابھی تک مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ اس نے اپنے چیلے کی طرف دیکھا اور کڑک کر کہا، تم کیوں بیٹھے ہو بالک رام؟ کیا تم نے سنا نہیں کہ ہماری سمادھی کا وقت ہو گیا ہے؟ جاؤ، ہمیں اکیلا چھوڑ دو۔ اس کا چیلا بھی ہاتھ جوڑ کر نمسکار کرتے ہوئے وہاں سے چل دیا۔ جب مکمل طور پر تخلیہ ہوا تو سادھو نے میری طرف دیکھے بغیر کہا، میں ایک نمبر کے آدھے ہندسے بولوں گا، تم اس کے اگلے ہندسے پورے کرو گے۔ پھر اس نے خفیہ کوڈ نمبر کے ہندسے بولے جو چیف نے مجھے بتایا تھا۔ میں نے اس کے اگلے ہندسے بول دیے۔ مجھے تو یہ خفیہ کوڈ زبانی یاد تھا۔ جب سادھو نے بھی اس امر کی تصدیق کر لی کہ میں وہی کمانڈو ہوں جس کے بارے میں اسے اطلاع کی گئی تھی، تو وہ اٹھ کر جھونپڑی میں چلا گیا۔ میں اپنی جگہ پر بیٹھا رہا۔ تھوڑی دیر کے بعد جھونپڑی کے اندر سے آواز آئی، اندر آ جاؤ۔ میں آہستہ سے اٹھا اور قدم قدم مالا پھیرتا جھک کر جھونپڑی میں داخل ہو گیا۔ سادھو اندر چٹائی پر بیٹھا تھا۔ میرے اندر داخل ہوتے ہی اس نے خالص لاہوری پنجابی میں سوال کیا، اب بمبئی والے کا کوڈ نام بتاؤ۔ نیلا مروارید چرنی روڈ۔ ٹھیک ہے، اب میری بات غور سے سنو۔ اس باغ کے پیچھے ایک پہاڑی نالا ہے۔ آج رات 2 بجے اس نالے کے چھوٹے پل کے نیچے پہنچ جانا۔ اب جلدی سے واپس چلے جاؤ، اور سنو، یہ وقت جموں شہر سے باہر کسی اجاڑ جگہ چھپ کر گزارنا، اور لوگوں کی نظروں کے سامنے زیادہ مت آنا۔ اب جاؤ۔ میں جھونپڑی سے نکل آیا۔ باہر آ کر ایک بار پھر باغ میں نظر دوڑائی۔ وہ CID والا آدمی مجھے اب بھی نظر نہ آیا۔ میں خاموشی سے ترشول والی چھڑی ٹیکتا اور ہاتھ میں مالا پھیرتا باغ کے مشرق کی طرف چل دیا۔ میں سب سے پہلے اس پہاڑی نالے کے چھوٹے پل کا مشاہدہ کرنا چاہتا تھا جہاں سادھو ماتا داس نے مجھے رات کے 2 بجے آنے کو کہا تھا۔ یہ باغ جس میں سے میں گزر رہا تھا کوئی پرانا باغ تھا۔ روشوں کے گرد سرو کے لمبے قد کے درخت اگے ہوئے تھے۔ کہیں کہیں 12 دریاں بھی نظر آ رہی تھی۔ چیڑ اور سفیدے کے درخت ٹھنڈی دھوپ میں روشن نظر آ رہے تھے۔ ایک پارک میں بچے کرکٹ کھیل رہے تھے۔ میں آگے سے ہو کر جھونپڑی کے عقب میں آیا تو دیکھا کہ پتھر کی ایک نیم قد آدم دیوار تھی جس کی دوسری جانب ایک پہاڑی نالا بہہ رہا تھا۔ نالے کی ڈھلانوں پر جھاڑیاں اگی ہوئی تھی۔ نالے کا پاٹ بہت چھوٹا تھا اور شفاف پانی پتھروں سے ٹکرا کر بہہ رہا تھا۔ پیچھے ایک چھوٹا سا پتھریلا پل بنا ہوا تھا۔ میں نے اس نقشے کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیا اور وہاں سے پلٹ کر باغ کی دوسری جانب نکل گیا۔ اب مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ میں کس علاقے میں ہوں اور جس سڑک پر چلا جا رہا ہوں یہ کہاں مجھے پہنچائے گی۔ باغ سے کچھ دور جا کر سڑک کشادہ ہو گئی۔ لوگوں کی آمد و رفت جاری تھی۔ سائیکل، رکشہ اور کاریں بھی گزر رہی تھیں۔ میری بائیں جانب ایک گراؤنڈ کے اوپر نیچے پہاڑوں کا سلسلہ پھیلا تھا۔ ان پہاڑوں کی ڈھلانوں پر کہیں کہیں مکانوں کی چھتیں دھوپ میں چمک رہی تھیں۔ بازار میں ٹریفک ایک دم ادھر ادھر ہٹ گئی۔ میں نے سوچا کہ شاید کسی وزیر کی گاڑی آ رہی ہوگی۔ میں بھی گراؤنڈ کی دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا تو دیکھا کہ ایک ملٹری کانوائے گزرنے لگا۔ بھاری فوجی ٹرک تھے جو ترپال سے بند کر دیے گئے تھے۔ فوجی ٹرکوں کی اگلی سیٹوں پر مجھے سکھ فوجیوں کی شکلیں صاف نظر آ رہی تھی۔ یہ کوئی 15-16 ٹرکوں پر مشتمل کانوائے تھا۔ کانوائے گزر گیا تو سڑک پر پھر معمول کے مطابق ٹریفک شروع ہو گئی۔ میں کسی ایسی جگہ کی تلاش میں تھا جہاں میں آدھی رات تک کا وقت چھپ کر گزار سکوں اور لوگوں کی نظروں میں نہ آؤں۔
ग्राउंड खत्म हुआ तो आगे ढलवान जमीन आ गई। उसके आगे एक बड़े नाले का पुल था। मैं पुल पर से गुजरने लगा। पुल काफी बड़ा और तवील था। पुल के दूसरे किनारे पर जरा ढलान माता शेरावाली का एक मंदिर था, जिसके कलश पर जर्द रंग का झंडा लहरा रहा था। मैंने कंबल शानों पर डाल रखा था, जिसकी वजह से मैं ठंडी पहाड़ी हवा से महफूज था। जम्मू में वाकई सर्दी थी, लेकिन आसमान बिल्कुल साफ था। सूरज मगरब की पहाड़ियों की जानिब झुक गया था। दाईं तरफ चंबा और कांगड़ा की बाद बर्फपूश चोटियां धूप में चमक रही थीं। मैंने यही मुनासिब ख्याल किया कि अंधेरा होने तक इस मंदिर में ही वक्त गुजारा जाए। चुनाचे पुल के दूसरे किनारे पर पहुंचकर मैं ढलान उतरकर माता शेरावाली के मंदिर के अहाते में आकर बैठ गया और जय माता शेरावाली का नारा लगाकर एक तरफ घने दरख्त के नीचे बनी हुई समाधि के पास बैठ गया। यहाँ हिंदू पुजारियों ने जगह जगह पूरी, कचौरियां और लड्डू के दूने रखे हुए थे, जिन्हें बंदर चट कर रहे थे। इन बंदरों को कोई कुछ नहीं कहता था, क्योंकि हनुमान के हवाले से हिंदू बंदरों का बेहद एहतराम करते हैं, बल्कि इनकी पूजा करते हैं। यहाँ बैठने के बाद मैंने एहतियातन एक बार फिर चारों तरफ माहौल का गहरी निगाह से जायजा लिया, क्योंकि मेरा ख्याल अभी तक उसी CID वाले की तरफ लगा हुआ था, मगर वो मुझे कहीं नजर ना आया। मंदिर में माता के पुजारी ढोलक पर भजन गा रहे थे। पुजारी माथा टेक कर बाहर निकल रहे थे। कुछ मर्द और औरतें फूल और मिठाई लिए मंदिर में दाखिल हो रही थी। सूरज आहिस्ता आहिस्ता पहाड़ों के पीछे छुप रहा था और दिन की रोशनी कम हो रही थी। पहाड़ों के नशीब में तो ठंडी छांव काफी गहरी हो गई थी। मैं बज़ाहिर ज्ञान ध्यान में लगा था, हाथ थामी माला के मन के फेर रहा था, लेकिन मेरी आंखें नीम वा थी और मंदिर से आने वालों और मंदिर में जाने वालों पर गहरी निगाह रखे हुए था। अभी मेरी नजर मंदिर के दरवाजे पर ही लगी थी कि मैं एकदम से चौकस हो गया। कम बख्त वही CID वाला आदमी मंदिर से निकल रहा था। उसके हाथ में गेंदे के फूलों का छोटा सा हार था। बाहर आकर उसने पलटकर जोड़कर देवी को प्रणाम किया और फिर छोटी सी सड़क पर इस तरफ चला गया जहां 2 साइकिल रिक्शा खड़े थे। मेरी नीम आंखें बराबर उसका ताकुब कर रही थी। अभी तक उसने मेरी तरफ निगाह नहीं डाली थी। मैं अजीब कश मुकश में था। ये कम वक्त मेरा पीछा करता यहाँ आया है या वैसे ही मंदिर में माथा टेकने आ गया है। मैं सोच ही रहा था कि इस आदमी ने गर्दन मोड़कर उस दरख्त की तरफ देखा जिसके नीचे मैं समाधि लगाए बैठा था। साफ लग रहा था कि वो मुझे देख रहा है, मगर उसने अपनी तरफ से ऐसा जाहिर किया जैसे यूं ही उसकी निगाह मुझ पर पड़ गई हो। फिर वो एक साइकिल रिक्शा पर बैठकर वहां से चला गया, लेकिन मुझे वसवसे में छोड़ कर गया। अब मुझे यहाँ से उठकर किसी दूसरी जगह चले जाना चाहिए था। चुनाचे कुछ देर बाद मैंने जय माता शेरावाली का धीमा सा नारा लगाया और तरशूल थाम कर मंदिर की पिछली तरफ होकर एक पगडंडी पर चल पड़ा। ये पगडंडी आगे बल खाती हुई चली गई थी। कुछ अंदाजा नहीं था कि ये पगडंडी कहाँ जा रही है। इसका मोड़ घुमा तो सामने नशीब में एक छोटी सी वादी फैली हुई थी। यहाँ हरे भरे दरख्तों में एक डोगरा गांव था। मकानों की छतें ज्यादातर टीन की थी। मैंने एक डोगरा औरत को मकान के बाहर गाय का दूध दोते देखा। शाम हो रही थी, सर्दी में इजाफा हो गया था। कुछ मकानों से ओपलों का धुआं उठ रहा था। मैं इस धुएं को यूं पहचानता था कि फिजा में ओपलों की बू रची हुई थी। इस डोगरा गांव के पीछे चीर के बहुत से दरख्त थे जो ढलान में दूर तक चले गए थे। मैंने सोचा कि इन दरख्तों में किसी जगह यूं ही आसन जमा कर बैठ जाता हूँ। इस तरह लोगों की निगाहों से भी बचा रहूंगा और वक्त भी गुजर जाएगा। मैं गांव के पहलू से गुजरकर नशीब के दरख्तों में आ गया। यहाँ निस्बतन खामोशी और सन्नाटा था। ऊंचे सतूनों और दरख्त के साथ टेक लगाकर इस तरह बैठ गया कि एक तरफ से मुझे गांव और दूसरी तरफ दरख्तों की ढलान बराबर दिखाई दे रही थी। मैंने कंबल अच्छी तरह से अपने शानों पर कर लिया था। सूरज गरूब हो चुका था और सारी वादी पर शाम का नीमवा सा अंधेरा उतर आया था। गांव के मकानों में लालटेनें रोशन हो गई थी। दूर पहाड़ के नशीब में मकानों की बत्तियां झुलमुलाने लगी थी। मुझे रात के 2 बजे तक बैठना था और मेरे लिए ये कोई मुश्किल काम नहीं था। ट्रेनिंग की वजह से मैं आधी रात तक एक टांग पर भी खड़ा रह सकता था। मुझे अगर अंदेशा था तो कमबख्त उस मनहूस CID वाले की तरफ से था कि कहीं वो पुलिस को लेकर वहां ना आ जाए और सारा मिशन अधूरा ना रह जाए। मैं लम्हा लम्हा गहरे अंधेरे में चारों तरफ आंखें खोले देख रहा था कि अचानक मुझे गांव की तरफ से एक साया सा अपनी तरफ आता दिखाई दिया। मैं एकदम से होशियार होकर बैठ गया। अगर ये वही CID वाला है तो इसकी मौत इसे मेरी तरफ खींचे लिए आ रही थी और मैंने फैसला कर लिया था कि इसका काम तमाम करके लाश वहीं झाड़ियों में डाल दूंगा। लेकिन मेरे कानों से झांझरों की मुतरन्नम आवाज टकराई। ये चांदी की झांझरों की आवाज थी जो पंजाब और जम्मू की देहाती औरतें अपने पाँव में पहना करती थीं। साया जरा करीब आया तो मैंने देखा
کہ یہ ایک ڈوگرا عورت ہے جس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی بالٹی اور اس کے اوپر رومال میں لپیٹ کر کچھ رکھا ہوا ہے۔ ابھی اندھیرا اتنا گہرا نہیں ہوا تھا کہ مجھے تاریکی میں کچھ دکھائی نہ دیتا۔ میں نے جلدی سے آسن جما لیا مگر میری آنکھیں کھلی تھی۔ عورت کا سایہ قریب آ گیا۔ یہ ڈوگرا عورت تھی جس نے سوسی کی سلوار قمیض پہن رکھی تھی۔ اس کے پاؤں میں چاندی کی جھانجریں تھیں جو موسیقی پیدا کر رہی تھی۔ جھانجروں کی موسیقی رک گئی۔ عورت آہستہ سے زمین پر بیٹھ گئی، بالٹی گھاس پر رکھی، ہاتھ باندھ کر پرنام کیا اور ڈوگرا زبان میں کہا، مہاراج یہ میں آپ کے بھوجن کے لیے لائی ہوں، سویکار کریں۔ بھوک مجھے بہت لگ رہی تھی، پھر بھی میں بے حد محتاط تھا۔ یہ CID والے کی کوئی سازش بھی ہو سکتی تھی۔ میں نے سادھو سنتوں کی طرح کہا، یہ کیا ہے بالک؟ ڈوگرا عورت نے بالٹی کے اوپر سے چنگیر ہٹا کر کہا، مہاراج یہ میں اپنی گائے کا دودھ دو کر آپ کے لیے لائی ہوں اور یہ مکئی کی روٹی اور اچار ہے۔ میری بھوک چمک اٹھی مگر یہ میری موت کا سامان بھی ہو سکتا تھا۔ ممکن ہے یہ عورت بھی دشمن کی ایجنٹ ہو اور ان اشیاء میں کوئی زہریلی شے ملا کر لے آئی ہو۔ میں نے ہاتھ اٹھا کر کہا، بالکہ ہم تیری شردا سے خوش ہوئے، پرنتو ہمیں وشنو ماتا کا آدیش ہے کہ کوئی شے کسی کو کھلائے بغیر مت کھاؤ۔ پہلے تم اس میں سے دودھ پیو اور روٹی کھاؤ، پھر ہم بھوجن کریں گے۔ ڈوگرا عورت ہاتھ باندھ کر بولی، مہاراج جیسی آپ کی اچھا۔ یہ کہہ کر ڈوگرا عورت نے میرے سامنے بالٹی کے ساتھ اپنا ہاتھ چلو بنا کر لگایا، پھر بالٹی کو اپنے گھٹنے پر رکھا، چلو کے ساتھ منہ لگایا اور گٹا گٹ 2-4 گھونٹ دودھ پی گئی۔ بالٹی رکھ کر اس نے گرم چادر سے منہ صاف کیا اور میرے کہنے پر مکئی کی روٹی بھی 2 نوالے توڑ کر کھا لیے۔ میں نے چند لمحے انتظار کیا۔ میں دودھ اور مکئی کی روٹی کا رد عمل دیکھنا چاہتا تھا۔ میں اس سے وشنو ماتا کے چمتکاروں کی باتیں کرتا رہا۔ جب مجھے تسلی ہو گئی کہ دودھ اور روٹی میں کسی زہریلی شے کی ملاوٹ نہیں ہوئی تو میں نے مکئی کی روٹی اچار کے ساتھ کھانی شروع کر دی۔ دیکھتے ہی دیکھتے مکئی کی ساری روٹی کھا گیا اور دودھ کی آدھی سے زیادہ بالٹی خالی کر گیا۔ ڈوگرا عورت نے میرے گھٹنے پکڑ لیے اور کہا، مہاراج مجھ پر کرپا کریں، مجھے بچہ دے دیں، نہیں تو میرا شوہر مجھے گھر سے نکال دے گا، وہ مجھے بہت مارتا ہے، مہاراج مجھے بچہ دے دیں پلیز۔ یہ جوان ڈوگرا عورت کچھ اس طرح میرے قدمے میں بچھی جا رہی تھی کہ مجھے ایسے لگا جیسے وہ واقعی مجھ سے اپنا بچہ چاہتی ہے۔ میں نے آواز میں جلال پیدا کرتے ہوئے کہا، بالکہ پیچھے ہٹ کر بیٹھ جا، میں ماتا شیراں والی کے آگے تمہاری ارداس کروں گا، وشنو ماں تیری گود ضرور ہری کرے گی۔ اب تو جا اور سن، کسی کو بتانا مت کہ تو مجھے یہاں ملی تھی، ورنہ تیرے ہاں بچہ پیدا نہیں ہوگا۔ ڈوگرا عورت تو میرے آگے سجدے میں گر پڑی، مہاراج میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، مہاراج مجھے بچہ دے دیں، میری جند جان آپ پر قربان۔ اچھا اب تو چلی جا۔ ڈوگرا عورت نے بالٹی اور چنگیر اٹھائی، کچھ قدم وہ ہاتھ جوڑے الٹے قدم پیچھے چلتی گئی، پھر پرنام کر کے اپنے گاؤں کی طرف چل دی۔ اب اتنا اندھیرا ہو گیا تھا کہ تھوڑی دور جانے کے بعد ہی اندھیرے نے اسے اپنے اندر گم کر لیا۔ گائے کے تازہ دودھ اور پہاڑی مکئی کی روٹی نے میرے جسم میں نئی توانائی بھر دی۔ میں کمبل اوڑھ کر درخت کے پیچھے سمٹ کر بیٹھ گیا۔ اب خالص دودھ اور پہاڑی مکئی نے اپنا رنگ دکھایا اور مجھے نیند آنے لگی۔ نیند کا غلبہ اس قدر شدید تھا کہ میرا سر بار بار کندھوں پر ڈھلک جاتا اور میں اسے بار بار اوپر اٹھاتا اور آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اندھیرے میں دیکھنے کی کوشش کرتا۔ میری آنکھیں جلنے لگی تھی۔ میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے درختوں میں دوڑ لگانی شروع کر دی۔ کچھ دیر بعد پھر نیند نے حملہ کر دیا۔ پہلے میں نے سوچا کہ کہیں دودھ میں خواب آور گولیاں تو نہیں ملا دی گئی تھی، لیکن ایسا نہیں تھا۔ یہ نیند کا غلبہ تھا اور نیند خالص دودھ اور مکئی کی روٹی کی وجہ سے آ رہی تھی۔ چنانچہ کچھ دیر نیند کے خلاف جنگ آزمائی کرنے کے بعد میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گیا اور نیند کو زیر کر لیا۔ میں نے گھڑی دیکھی، ابھی رات کے 10:15 ہی بجے تھے۔ یہ گھڑی جو میری کلائی پر بندھی تھی مجھے باغ جوگیاں والے سادھو اور ایجنٹ ماتا داس نے دی تھی اور دیتے وقت اپنی گھڑی کے ساتھ اس کا وقت ملا لیا تھا۔ رات کے 2 بجنے میں ابھی بہت وقت باقی تھا۔ میں حیران تھا کہ وہ CID کا آدمی ابھی تک میرے تعاقب میں وہاں کیوں نہیں آیا۔ کوئی چاہے کچھ کہے مگر میرے تجربے نے مجھے بتا دیا کہ وہ بھارتی انٹیلیجنس کا آدمی ہے اور میرے پیچھے لگا ہوا ہے۔ وہ بڑا محتاط تھا، کسی خاص گھڑی کا انتظار کر رہا تھا جب مجھے وہ رنگے ہاتھوں پکڑ لے۔ آخر یہ اس کا علاقہ تھا، میں اس کے ملک میں تھا، وہ مجھے جب اور جہاں چاہے گرفتار کروا سکتا تھا۔ میں نے اپنی پوزیشن تبدیل کر لی اور ان اونچے نیچے درختوں سے نکل کر میں پہاڑی نالے کی طرف چل دیا۔ یہ نالا میری نظر میں تھا اور میں اس کی سمت سے بخوبی واقف تھا۔ نشیبی پتھروں میں سے نکلتا میں اندھیری رات میں پہاڑی نالے کی طرف چلنے لگا۔ آسمان کی چمک کی وجہ سے رات کی تاریکی میں دھیمی دھیمی دھندلی سی روشنی گھل مل گئی تھی۔ میں نے درختوں کے ایک جھنڈ عبور کیا اور نیچے پہاڑی نالا تھا۔ یہی وہ نالا تھا جس کے آگے وہ پل تھا
جس کے نیچے مجھے 2 بجے رات اپنے ایجنٹ سادھو سے ملاقات کرنی تھی۔ یہ چھوٹا پل مجھ سے زیادہ دور نہیں تھا۔ میں نشیب میں اترتا ہوا نالے کے قریب آ گیا۔ اندھیرے میں نالے کا شفاف پانی کسی دھندلے آئینے کی طرح نظر آ رہا تھا۔ پانی کا ہلکا ہلکا شور بلند ہو رہا تھا۔ میں نے ایک جگہ پتھروں کے درمیان جگہ بنائی اور کمبل اوڑھ کر بیٹھ گیا۔ شبنم گر رہی تھی جس کا میرے منڈے ہوئے سر پر اثر ہو رہا تھا۔ میں نے کمبل اپنے سر کے اوپر کر لیا۔ وقت بڑی سست رفتاری سے گزر رہا تھا، مگر کمانڈو ٹریننگ کے دوران ہمیں اس کی خاص طور پر مشق کرائی گئی تھی۔ ہمارا فوجی انسٹرکٹر ہمارے ہاتھ پاؤں باندھ کر ہمیں کسی درخت کے ساتھ جکڑ دیتا اور ہم ساری رات اس درخت کے ساتھ جکڑے رہتے۔ آج بھی کمانڈو ٹریننگ کے وہ دن یاد آتے ہیں تو کانوں میں سے شاں شاں کی آواز نکلنے لگتی ہے۔ ہمیں گھوڑوں کی طرح دوڑنا، اونٹوں کی طرح بغیر کچھ کھائے پیے میلوں چلنا اور لومڑی جیسی مکاری سے اپنا راستہ بنانا اور سانپ، مینڈک اور خاردار جھاڑیاں کھانا سکھایا گیا تھا۔